أشهد أن لا نبی کی حدیث یاد آتی ہے جب تم پر دکھ پڑے تو میرے دکھ یاد کرنا جب تم پر دکھ پڑے تو میرے دکھ یاد کرنا تمہیں اپنے دکھ ہلکے لگیں گے میرے نبی کے بچے بھی سوائی کیے گئے تھے امام زین العابدین ساری رات رویا کرتے تھے بعد کے بادشاہوں نے ان کی بڑی قدر کی بہت عزت کی یزید کے بعد جو آئے انہوں نے بڑی قدر کی بہت عزت کی شہزادے بنا دیا دنیا دین کے تو ایسی تھی ایک دن ان کے نوکر نے کہا حضرت آپ اتنا کیوں روتے ہیں ساری رات روتے ہیں اللہ نے آپ کو رزق دی عزت دی خاندان دیا نوکر چاکر حشم خدم بیوی بچے اب کیوں ساری رات روتے ہیں اے میرے امام پھر رو پڑے پھر رو پڑے نام تو علی ہے نام ہے علی زین العابدین عابدین کی زینت عبادت گزاروں کے تاج عبادت گزاروں کی زینت لقب پڑا تھا عبادت کی وجہ سے نام تو علی ابن حسین ہے وہ پھر روئے اور پھوٹ پھوٹ کے روئے فرمایا میرے دوست پوچھتے ہو میں ساری رات کیوں روتا ہوں حضرت یعقوب علیہ السلام کا ایک جگر گم ہوا تھا قتل نہیں ہوا تھا گم ہوا اور پھر مل گیا تھا پر 40 سال رو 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 آنکھیں ختم کر دی وَبْيَبْرَتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَرْدِ تم مجھے کہتے میں نہ روں میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے باپ کو ذبح ہوتے دیکھا اپنے بھائیوں کو ذبح ہوتے دیکھا اپنے چچا زاد بھائیوں کو ذبح ہوتے دیکھا اپنے چاچوں کو ذبح ہوتے دیکھا یہ عباس بن علی کا سر کٹا یہ جعفر بن علی کا سر کٹا یہ عثمان بن علی کا سر کٹا یہ محمد بن علی کا سر کٹا حسین کا سر تو آخر میں کٹا یہ عون بن عبداللہ کا سر کٹا یہ محمد بن عبداللہ بن جعفر کا سر کٹا یہ عبد الرحمن بن مسلم بن عقیل کا سر کٹا یہ عبداللہ بن مسلم بن عقیل کا سر کٹا یہ قاسم بن حسن کا سر کٹا یہ ابو بکر بن حسن کا سر کٹا یہ عبداللہ بن حسن کا سر کٹا یہ علی الاکبر بن حسین کا سر کٹا یہ ابو بکر بن حسین کا سر کٹا اور سب سے آخر میں 2 سال کا معصوم بچہ عبداللہ بن حسین انہیں ان کا بھی سر کاٹ کے نیزے پہ چڑھا دیا پتہ نہیں کون تھے پتہ نہیں کون تھے جنہوں نے یہ سب کچھ کر دیا اللہ اکبر ہاں اس لیے قیامت کا دن اللہ نے فیصلے کا رکھا ہے یہ جزا سزا کا دن ہوتا تو شمر آل رسول کو قتل کر ابن زیاد حسین کے منہ پہ چھڑیاں مارتا ابھی میں سے کتاب دیکھ رہا تھا صبح کتاب دیکھ رہا تھا تو وہ باب نکل آیا حضرت حسن کا کہ حضرت حسن دوڑتے ہوئے آئے اور اللہ کے نبی کی گود میں چڑھ کے بیٹھ گئے باپ نے یوں سینے سے لگایا اور بوسا لیا اے اللہ میں اس سے پیار کرتا ہوں تو بھی اس سے پیار کر زہر دے کے تڑپا تڑپا کے مار دیا اس لیے دنیا سے جاتے ہوئے 12 ربیع الاول 11 ہجری 7 جون 633 عیسوی پیر کا دن جون کا یہی جون کا مہینہ تھا گرم جون بیویوں کو بلا کے رخصت بیٹی کو بلا کے رخصت داماد کو بلا کے رخصت خاموشی کے ساتھ سب سے آخر میں حسن حسین کو بلایا جون سینے سے لگایا ساتھ ہی آنسوں کی جھڑیاں برسات شروع ہو گئی ایک ککتا سر نظر آیا ہوگا ایک زہر میں تڑپتا نظر آیا ہوگا آپ فرماتے تھے حسن میرا بیٹا ہے حسین علی کا بیٹا ہے کس لیے کہ حسن سر سے لے کر کمر تک اللہ کے نبی کے مشابہ تھے کمر سے لے کر پاؤں تک حضرت علی کے مشابہ تھے حسین سر چہرے کمر تک حضرت علی کے مشابہ تھے کمر سے پاؤں تک اللہ کے نبی کے مشابہ تھے اس مشابہت کی وجہ سے میرے نبی فرماتے ہیں حسن میرا بیٹا ہے حسین علی کا بیٹا ہے اپنے گھر میں قربانی رکھی کوئی یہ نہ کہے رشوت نہ لوا تو بچے کی پھپا لا کوئی یہ نہ کہے زمین پہ قبضہ نہ کرا تو پتروں نے روٹی کی تھوکھاوا کوئی یہ نہ کہے ملاوٹ نہ کرا تو روٹی کی تھوکھاوا ناچنے والی کہتی ہے
گھنگروں نہ باندھوں تو روٹی کہاں سے کھاؤں. میرے نبی نے کہا یہ میرا گھر ذبح ہو رہا ہے, یہ میرا گھر ذبح ہو رہا ہے. دیکھو ایسی اولاد دکھاؤ, ایسے ہونٹ دکھاؤ جنہیں نبی نے چوما ہو, اور اس پر چھڑیاں. زیاد نے, ابن زیاد نے بھی چھڑیاں ماری, یزید نے بھی منہ پہ چھڑیاں ماری. یہاں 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 غضب اور قہر اور بغض اور حسد میں. وہ تو زید بن ارقم شام میں اور انس بن مالک کوفہ میں کھڑے ہو کر کہنے لگے اے کمبختو ان ہونٹوں پہ چھڑیاں نہ مارو, میں نے اللہ کے نبی کو ان ہونٹوں کو چومتے دیکھا ہوا ہے, ان ہونٹوں پہ نبی کے ہونٹ لگے ہوئے ہیں.